بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا مولانا يا خالق أنفسنا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا ربي يا ربي يا ربي لك الحمد بما هديتنا يا ربي يا ربي يا ربي لك الحمد بما أكرمتنا يا ربي يا ربي يا ربي لك الحمد على حلمك بعد علمك يا ربي يا ربي يا ربي لك الحمد على عفوك بعد قدرتك يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين يا رحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم لا محصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لا محصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اے رحم الراحمین اے کرم الاکرمین اے اللہ زندگی کا بہت سارا حصہ تیری نافرمانی میں گزر گیا یا اللہ جان جان کر تیرے حکموں کو توڑا ہے تیرے پیارے حبیب کے پیارے نورانی پاکیزہ طریقوں کو چھوڑا ہے پکڑنے پر آئے تو تجھے پورا پورا حق ہے اس لیے کہ تو ہمارا خالق ہے مالک ہے معاف کرنے پر آئے تو ہی رحم الراحمین ہے تو ہی اکرم الاکرمین ہے تو ہی ہم ضعفاء کا رب ہے اے اللہ تو ہی ہم ضعفاء کا رب ہے جس فضل سے تو نے ہمارے گناہوں پر پردے ڈالے ہیں اسی فضل سے ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ تو نے معافی کے لیے ہمیں یہاں بلایا ہے یا اللہ درگزر کرنے کے لیے تو نے ہمیں یہاں بلایا ہے اے رحم الرحیمین ستاری کا معاملہ فرما اے اللہ درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ ہمارے پاس کوئی نیکی ہوتی ضرور تیرے دربار میں پیش کرتے یا اللہ کچھ نہیں ہے گندگیاں ہی گندگیاں ہیں گناہ ہی گناہ ہے نافرمانیاں نافرمانیاں ہیں دن کا اجالا تیرے سامنے ہے رات کی اندھیریاں تیرے سامنے ہیں ہماری خلوت ہماری جلوت تیرے سامنے ہے اے اللہ ہم ظاہر کے بزرگ باطن کے مکار ہیں یا اللہ ہم ظاہر کے بزرگ باطن کے مکار ہیں ارحم الراحمین ہمارے سفید کپڑوں سے لوگ دھوکہ کھا سکتے ہیں میٹھی میٹھی باتوں سے لوگ دھوکہ کھا سکتے ہیں تو دھوکہ نہیں کھا سکتا مرنے سے پہلے پہلے سچا بنانے کے فیصلے فرما مرنے سے پہلے پہلے اچھا بنانے کے فیصلے فرما غلط زندگیوں کو معاف فرما صحیح زندگی نصیب فرما اپنا پسندیدہ بندہ بنانے کے فیصلے فرما اپنا پسندیدہ بندہ بنانے کے فیصلے فرما اے رحم الراحمین اے اللہ زبردستی گناہ چھوڑائے جانے سے پہلے پہلے اپنے اختیار سے گناہ چھوڑ دینے کی توفیق عطا فرما اے اللہ کفن پہنائے جانے سے پہلے پہلے تقوی کا لباس پہننے کی توفیق عطا فرما اے رحم الراحمین یہاں ہمارا کوئی نہیں ہے ہم تیرے بھروسے آئے ہیں کیسے آئے تو ہی بہتر جانتا ہے کوئی اپنی بوڑھی ماں کو چھوڑ کر آیا ہے کوئی اپنے بوڑھے باپ کو چھوڑ کر آیا ہے کوئی اپنے بیمار بچوں کو چھوڑ کر آیا ہے اے اللہ کوئی چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر آیا ہے اے اللہ سب تیرے رقم کو پورا کرنے کے لیے قربانیاں دی گئی ہے اے اللہ جیسے بھی ہے تیرے ہی بندے ہیں تیرے پیارے حبیب کے پیارے چہیتے امتی ہیں ارحم الراحمین اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ موسم کو سازگار بنا اے اللہ موسم کو سازگار بنا طبیعتوں کو سازگار بنا اے اللہ طبیعتوں کو سازگار بنا علاقوں کو ہموار فرما زمین کو ہموار فرما اے اللہ ایک دوسرے کی خیر میں دوسرے میں منتقل فرما ایک دوسرے کی شر شرارت سے ایک دوسرے کی حفاظت فرما آنے والے تمام حجاج اکرام کی حفاظت کا انتظام فرما اپنے غیب سے حفاظت کا انتظام فرما ہماری ضروریات کا تکفل فرما اے اللہ ہماری ضروریات کا تکفل فرما ہماری ضروریات کا تکفل فرما حالات کو سازگار بنا مسائل کو حل فرما رکاوٹوں کو دور فرما تیرے قبضے قدرت میں سب کچھ ہے تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے اے رحم الراحمین ہدایت کے فیصلے فرما اے اللہ ہدایت کے فیصلے فرما پوری انسانیت کی ہدایت کے فیصلے فرما ذریعے اور بہانے کے طور پر ہم حقیر فقیر ذلیلوں کو استعمال فرما تو اپنے کاموں میں کسی کا محتاج نہیں ہے ہم تیرے محتاج ہیں نبھا لینے کے فیصلے فرما اے رحم الراحمین جب چل کر کام کرنا تجھے پسند ہو چلا کر کام لینے کے فیصلے فرما جب بیٹھ کر کام کرنا تجھے پسند ہو بٹھا کر کام لینے کے فیصلے فرما جب لیٹ کر کام کرنا تجھے پسند ہو لیٹا کر ہم سے اپنے دین
کا کام پھیلنے کے فیصلے فرما، اپنے خزانے غیب سے علم نافع عطا فرما، صفات محمودہ اور مطلوبہ سے آراستہ فرما، جسمانی روحانی طاقتیں نصیب فرما، دنیا اور آخرت میں کسی کا محتاج نہ فرما، قدم قدم پر نصرت فرما، پوری پوری دستگیری فرما، پوری پوری رہبری فرما، بل جھپکنے کے برابر بھی نفس اور شیطان کے اپنے غیر کے حوالے نہ فرما، بری بات سے برے کام سے برے انجام سے تو ہم سب کی حفاظت فرما، بری بات سے برے کام سے برے انجام سے تو ہم سب کی حفاظت فرما، اپنے مقبول بندوں کا ساتھ نصیب فرما، اپنے مقبول بندوں کی رہنمائی نصیب فرما، جو کر رہے ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، ان کی عمروں میں برکتیں نصیب فرما، ان کے سائے کو قادر قائم فرما، انہیں صحت تندرستی عطا فرما، اے اللہ اے ارحم الراحمین، ہر خیر مقدر فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، امت مسلمہ میں جو پریشان ہے ان کی پریشانی کو دور فرما، جو مقروض ہے ان کے قرض کی ادائیگی غیب سے شکل صورت پیدا فرما، جو بیمار ہے انہیں صحت تندرستی عطا فرما، جو غلط مقدمات سے معقود ہے عافیت کے ساتھ باعزت رہائی کے فیصلے فرما، جو بھی اولاد انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد نافرمان ہے انہیں فرما بردار بنا کر ماں باپ کی آنکھوں کے ٹھنڈک کا سامان بنانے کے فیصلے فرما، جو بے نکاحی بھائی بہنیں بیٹھے ہیں عافیت کے ساتھ نیک اور صالح جوڑے کا انتظام فرما، ان جوڑوں کی انہیں قدردانی کی توفیق عطا فرما، ماں باپ پر سے اس بڑے بوجھ کو ہلکا فرما، جو نکاحی بہنیں کسی غلط فہمی کی بنیاد پر اپنے گھروں کو لوٹا دی گئیں پھر سے عافیت کے ساتھ ان کی بہترین سے بہترین ٹھکانے مقدر فرما، ہر خیر مقدر فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، ہمارے وطنی بھائیوں کو بھی ہدایت نصیب فرما، ہمارے وطنی بھائیوں کو بھی ہدایت نصیب فرما، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جتنی بدگمانیاں دلوں میں بیٹھی ہیں عافیت کے ساتھ اللہ اس کو دور فرما، اے اللہ اسلام کی محبت مسلمانوں کی محبت ان کے دلوں میں پیدا فرما، ان کی نیکیوں کی حفاظت فرما کر انہیں ایمان دینے کی شکل صورت پیدا فرما، اللہ ایمان کی محتاجگی ان کے دلوں میں بھی پیدا فرما، اللہ ایمان کی محتاجگی ان کے دلوں میں بھی پیدا فرما، آپس میں بھائی چارہ قائم فرما، ہمارے گناہوں کی نوسط سے اے اللہ اے ارحم الراحمین ہم پر اپنے آسمانی عذاب کو مسلط نہ فرما، اے اللہ ناراض ہو کر کے اے اللہ ہمیں غیروں کے حوالے نہ فرما، اے اللہ اپنے غیروں کے حوالے نہ فرما، اے ارحم الراحمین وہ لمحے بھر کی ایک خطا جس کے ذریعے سے تو برسوں کی عطاؤں سے محروم کر دیتا ہو، ایسی خطا سے ہماری نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما، مدارس مساجد مکاتب خانقاہوں کی پوری پوری حفاظت فرما، دین کے وہ شعبے جو فتنے کا شکار ہو چکے ہیں، اے ارحم الراحمین ایک ہی ہمارے پاس آسرا تھا، اے اللہ ایک ہی ہمارے پاس سبب تھا ہدایت کے چلانے پھیلانے کا، اے اللہ اس کو بھی شیطان نے اے اللہ اپنے حملے میں لے لیا ہے، اے اللہ وہ مخلوق ہے تو خالق ہے، اے اللہ وہ مجبور ہے تو جابر ہے، اس کی قدرت کا مظاہرہ فرما کر اے اللہ دین کے حق شعبوں کو جن میں کام کرنا آپ کو پسند ہو اے اللہ اسے پنپنے کی اس کی غیب سے شکل صورت قائم فرما، اے اللہ اس کے چلانے کی شکل صورت قائم فرما، اے ارحم الراحمین دین کے شعبوں میں آپس میں رفیق بن کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما، فریق اور مد مخالف بن کر کام کرنے سے ہماری نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اپنے کو بہتر کسی کو کمتر سمجھنے سے ہماری حفاظت فرما، تو سفر میں ہمارا ساتھی بن جا، اے اللہ تو سفر میں ہمارا ساتھی بن جا، اے اللہ تو سفر میں ہمارا ساتھی بن جا، قدم قدم پر رہبری فرما، قدم قدم پر نصرت برکت نازل فرما، نیتوں کو درست فرما، اعمال کو درست فرما، عقائد کو درست فرما، جو کچھ کہا سنا جا رہا ہے سب عمل کے محتاج ہے، عمل کی دولت سے مالا مال فرما، اے اللہ جب تک زندہ رکھے دین کی فکروں کے ساتھ دین کی محنت کے ساتھ زندہ رکھ، جب اس دنیا سے اٹھائے جانے کا فیصلہ ہو کلمہ یقین والی موت نصیب فرما، تیری رضا خوشنودی والی موت نصیب فرما، تیرے راستے کی موت نصیب فرما، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہر کی موت نصیب فرما، ان کے قدموں تلے جنت البقیع میں دفن ہونا نصیب فرما، جل کر ڈوب کر کٹ کر ایکسیڈنٹ کے ذریعے سے اسپتالوں کی موت سے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرنے سے دنیا کرتے کرتے مرنے سے خودکشی کی حرام موت مرنے سے آپس کی تیری تیری کرتے کرتے مرنے سے ہماری حفاظت فرما، بری موت برے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ بری موت برے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما، بری موت برے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما، ہم نے مانگا اپنے گمان کے مطابق، ہماری ضرورتوں کو تو ہم سے بہتر جانتا ہے، اپنے اپنے وقت پر عافیت کے ساتھ اپنی شان شان پوری فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے لیے سے جتنی بھی دعائیں مانگی ہم سب کا حصہ نصیب فرما، جتنی شرور سے پناہ مانگی ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما، ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے قبول فرما، صلی اللہ علیہ النبی الکریم آمین.